teşekkür ederim. Manas. Jinab şahis dahşet faylımız gamısımız. Bardı bar gosna esiyi gasın yit kısı. Ki kaj işin panyan bacın divan ne var ne yarın. Ki kaj beyti gosna esiyan bacın pür gosna yi asar piyon. Ki. Ayn bir gosna ad gosna mis pür karavayı gasın. Kaj bardı bar gosna yit kız gasın. Ki. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mera nam Muhammed Abbas. Mein is kripal pura bala ka rehne wala hoon. कल शाम यहां एक हादसा हुआ है जिसमें चंद लोग जिसमें मुंतजिर अहमद भट्ट और इरशा अरशद अहमद भट्ट जो ड्रग्स बार-बार यहां ड्रग्स कर रहे हैं एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो यहां ड्रग्स कर रहा है एक हमारा ही बच्चा एक है आसिफ अली भट्ट जो कि यहां दरसगाह के पढ़ाता है बच्चों को दरसगाह की इस्लामी तालीम दे रहा था जो रास्ते से जा रहा था इसने इनको कहा कि आप इस माह मुबारक में ड्रग्स क्यों करते हो بار بار آپ کو بتا یہاں لوگوں کو آپ ظلم لوگوں پہ آپ دہشت ڈال رہے ہیں آپ ڈرگس کیوں کرتے ہو لیکن انہوں نے اس کی ایک نہیں سنی انہوں نے وہاں سے چاقو نکالا اس کو مضروب کیا ہے جبکہ اس کو اسی وقت پولیس چوکی میں لیا ہے نزدیکی پولیس چوکی میرگنڈ میں لیا ہے یہاں کے کچھ نوجوان نے اس کو پولیس چوکی میں لیا ہے پولیس نے اس کو اپنے پارٹی ایک ساتھ دیا ہے جبکہ اس کو پٹن ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ کے لیے لیا ہے پٹن ہسپتال نے اس کی حالت نازک دیکھ کر اس کو صدر ہسپتال سری نگر منتقل کیا جو اس وقت موت و حیات کے کشمکش میں ہے ہماری ریکویسٹ ہے ایس ایس پی بارہمولہ سے ایس ڈی پی او پٹن سے ایس ایچ او پٹن اور ڈی او صاحب سے کہ یہاں تقریباً 50 کے قریب لوگ افراد وہ ہے جو یہاں ہر روز ڈرگس کا استعمال کر رہے ہیں اب آپ کیا چاہتے ہیں ہم ایس ایس پی بارہمولہ سے اور ایس ڈی پی او پٹن سے یہی چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے ان کو گرفتار کیا جائے یہاں سے یہاں جہاں جس سے یہاں کے غریب عوام بچ سکے آئندہ ایسی کوئی حرکت پیش نہ آئے ہمارے بہنتر کو مارا تھا تو ہم گئے تھے وہاں میں بھیا کے ساتھ جا رہا تھا میں تھوڑا پیچھے ہی تھا یہ دونوں مطلب کھڑے تھے سڑک پہ میں پیچھے تھا مجھے بابا کے لیے پائپ لائنی تھی وہاں سے یہ اس کو مکتب جانا تھا تو انہوں نے اس کو بولا بھیا نے اس کو سیدھے سے بولا کہ آپ نے اسے کیوں مارا تو انہوں نے وہاں سے چاقو نکالا ایک نے اسے پکڑا دوسرے نے اسے چھرا بھونک دیا اور میرے پہ یہاں لگا دیا ہیموفیلیا سوسائٹی آف کشمیر ہیموفیلیا میں مبتلا مریضوں کے لیے علاج و معالجہ باضابطہ کاری اور کفالت کے لیے سرگرم ہے جو موجودہ حالات میں مذکورہ مریضوں کو ہر ممکن مدد کرنے میں مصروف ہے لہذا ادارہ وادی کشمیر کے غیور عوام سے گزارش کرتا ہے کہ اپنے صدقات و زکات ادارے کے دیے گئے اکاؤنٹ نمبر میں جمع کر کے اجر عظیم پائیں